الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم آج ہمارا چینل لایا ایک ایسا خاص وظیفہ جو آپ کی زندگی بدل دے ایسا خاص وظیفہ جو آپ کی مشکلات پریشانیوں میں گھری ہر بات کو ختم کر دے ایسا خاص وظیفہ جو آپ کے گھر میں رزق کی برسات کر دے جی ہاں یہ ایسا خاص وظیفہ ہے جو آپ کے گھر میں رزق کی دولت کی ریل پیل کر دے اگر آپ پر پہاڑ جتنا قرض بھی ہے تو انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کو نجات ملے گی بعض دفعہ گھر کا کنبہ زیادہ اور آمدنی کم ہوتی ہے جس کے سبب گھر میں ہر وقت پریشانی رہتی ہے خرچ کسی طرح پورا نہیں ہوتا صبح کو کھانا کھا لیا تو شام کو فاقہ اگر شام کو کھا لیا تو صبح کو فاقہ ایسی صورت میں یہ عمل بہت ہی کارآمد ہے واضح سامعین جب کبھی بھی کوئی مشکل کوئی پریشانی آ جائے کوئی تنگی آ جائے تو پریشان نہ ہوا کریں اللہ کی طرف رجوع کریں اللہ کے کلام کی طرف رجوع کریں اللہ پاک نے ایسا کوئی مرض ایسا کوئی مسئلہ ایسی کوئی بیماری نازل ہی نہیں کی جس کا اس کے ساتھ اس کا حل نہ اتارا ہو تو جب بھی پریشانی جب بھی مشکل ہو تو اللہ کے پاک کلام کی طرف رجوع کیا کریں اللہ تعالیٰ نے اپنا یہ پیارا کلام ہماری ہدایت کے لیے ہماری رہنمائی کے لیے نازل فرمایا اس پیارے کلام میں اپنے مسائل کا حل ڈھونڈا کریں ابھی جو وظیفہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی قرآنی وظیفہ ہے وظیفہ کی طرف چلنے سے قبل میری آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے تو آپ نے وظیفہ کے لیے کرنا اس طرح ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد تین مرتبہ سورہ المنشرہ تین مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ قدر ان صورتوں کو مکمل پڑھنا ہے اور ہر فرض نماز کے بعد پڑھنا ہے اور عشاء کی نماز کے بعد 300 مرتبہ یا رضا کو یا واسعو یا رضا کو یا واسعو 300 مرتبہ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھنا ہے اور نماز کی ہر حال میں پابندی کرنی ہے اور نماز با جماعت پڑھنے کی عادت ڈالیں انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا اللہ پاک آپ کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے آپ کا گمان بھی نہ ہوگا یہ وظیفہ اتنا کوئی مشکل نہیں ہے چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں اور یہ بڑا لاجواب اور بڑا برکت والا عمل ہے آپ یہ عمل کیجئے انشاءاللہ آپ کے گھر سے تنگ دستیاں مشکلات پریشانیاں ختم ہو جائیں گی آپ کے گھر میں رزق کی ریل پیل ہوگی انشاءاللہ آپ کے گھر سے قرض کا خاتمہ ہو جائے گا آپ اس رزق سے قرض چکا سکیں گے تو یہ تھا مال و دولت کا وظیفہ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب بھی کر لیں اور اسی کے ساتھ دیجیے اجازت وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین اللہ حافظ